अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब आपके मसाइल का रूहानी हल। और ये प्रोग्राम जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपके जो रूहानी मसाइल हैं, जो आप प्रोग्राम के अंदर मैसेजेस करते हैं या आप जो हमें उन्वान बताते हैं, उन पर इस प्रोग्राम को आपके लिए लेकर आते हैं। और इस प्रोग्राम में हम आपके ही मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे होते हैं। हमारे दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानान मौजूद होते हैं। नजम ख़ान जो कि मजहबी स्कॉलर हैं, इसके अलावा सिद्दीक़ बरकाती साहब जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा भी हैं। और यकीनन आज भी हमने जो प्रोग्राम का उन्वान रखा है वो आपके मैसेजेस और आपके जो भी आप हमें ईमेल्स करते हैं उनके ज़रिए हमने आज के इस प्रोग्राम का उन्वान रखा है। तो जनाब आज हम जो बात करने जा रहे हैं प्रोग्राम में वो है अल्लाह का कुर्ब कैसे हासिल किया जाए। बहुत अहम टॉपिक है और इस पर हम दोनों अपने मेहमान जो है उनसे हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। पहले जानेंगे जनाब कुर्ब का लुग़वी मायने क्या है और ये कैसे हासिल किया जा सकता है। नजम आप क्या कहेंगे अल्लाह के इस कुर्ब के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जनाब, अल्लाह तबारक व तआला का जो कुर्ब है, उसका जो कुर्ब ख़ास है, जी उसको हासिल करने का सबसे अहम जो नुस्खा है, जो तरीका है, जी वो है अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात पर अमल करना। सही। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद वल फुरक़ान हमीद में जो अपने अहकामात, जो अवामिर कुरान के ज़रिए हम तक पहुँचाए हैं, जी उनको सही तौर पर समझना और उस पर अमल करना, और जो मनहियात हैं, जो मना किया है जिन चीज़ों से जी और जिन चीज़ों से रोका गया है जी उनसे रुके रहना, ये सबसे बेहतरीन तरीका है अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करने का। सही। यही बुजुर्गान दीन की तालीम रही है जी शुरू से, सही। और यही उनका तरीका रहा है। और इसी हवाले से जो लेसन्स दिए हैं हमारे बुजुर्गान दीन, उलमाए कराम, जी जी सूफिया कराम जो जी है, जी यही तलकीन और यही तालीम देते रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करने के लिए उसके अहकामात पर अमल किया जाए और जिन चीज़ों से उसने मना फरमाया है जी उनसे रुका जाए। यही तालीम सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दी कि देखें कुरान मजीद में एक आयत है ना, जिसका वाज़े ये हुक्म है कि जो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको दें वो ले लो, जी। और जिनसे रोके हैं उससे रुके रहो। अच्छा। तो इसका मतलब ये जो सरकार ने अच्छी बातें बताई, जो अहकामात कुरान में आए हैं, जो अहादीस तय्यबात में आए हैं, उनको ले लिया जाए, उन पर अमल किया जाए, सही। और जिन चीज़ों से मना किया है जी उससे फिर दूर रहा जाए। सही। और एक और जो तरीका है जो बुजुर्गान दीन से भी मिलता है, सूफिया कराम से और अल्लाह पाक के महबूब से भी ये तरीका मिलता है, जी वो तरीका है कि नवाफिल की कसरत जी। और नफली रोज़ों की कसरत। अच्छा। नफली रोज़े जितने ज़्यादा इंसान रखता है, अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब होता है, अच्छा। और जो नवाफिल अदा करता रहता है, जी नवाफिल की कसरत करता है, अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब खास उसको भी मज़ीद जो है उसमें इजाफा होता है, और वो आगे अल्लाह की मार्फत हासिल कर लेता है, सही। पहचान उसको मिल जाती अच्छा। है। जी आसिफ भाई। नहीं ये बताइए कि बहुत सारे अल्लाह के वली हैं और उनके जो मामूलात रहे हैं, वो जिस तरीक़े से इबादत करते थे, जिस तरीक़े से नबी की सुन्नत पे अमल करते थे, तो आपको लगता है कि आज के दौर में लोग अल्लाह के उस अहकामात को वैसे ही फॉलो कर रहे हैं या वैसे अल्लाह के वली इस दुनिया में इस वक्त मौजूद हैं, या आप समझते हैं कि इस दुनिया में जो लोग हैं वो इस तरीके से काम कर सकते हैं या कर रहे हैं? जी जी आसिफ भाई, बिल्कुल ऐसे लोग हैं मौजूद जी जो अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करने की खास कोशिश करते हैं, काविश करते हैं। जी और अब देखें, अच्छाई की तरफ ये आप भी समझते हैं कि चंद लोग होते हैं, जी जी और जी बुराई की तरफ लोग तेजी से लपकते हैं ना। जी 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 बिल्कुल। तो अच्छाई की तरफ कम एक मखसूस तबका है, खास जी लोग हैं जी जो खासुल खास में आते हैं। सही। वो अल्लाह तबारक व ताला का कुर्ब खास हासिल करने की कोशिश भी करते हैं, जी जी। और नवाफिल के ज़रिए, रोज़ों के ज़रिए, और अपने खिताबात, यानी लोगों तक जो पैगाम है, ये भी तो तबलीग जो है ना, जी जी तबलीग ये भी अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का एक ज़रिया है। सही। अपन जो कर रहे हैं आप और में,
ہم جو کوشش کر رہے ہیں یہ بھی تبلیغ کی کوشش ہے نا. ہم صحیح. ایک اچھا پیغام پہنچا رہے ہیں جی. اللہ کی مخلوق تک. صحیح. تو یہ جو تبلیغ ہے اس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے, کیونکہ صحیح. اللہ پاک نے مختلف مقام پر قرآن میں بھی وضاحت فرمائی اور حدیث میں بھی آیا ہے جی. کہ بلغوا انی ولو آیا, جی. کہ اگرچہ ایک ہی بات کیوں نہ ہو, ایک ہی آیت کیوں نہ ہو, وہ لوگوں تک پہنچاؤ. صحیح. تو صحیح. اس سے بھی ملتا ہے کہ یہ بھی تبلیغ جو ہے یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کا ایک طریقہ ہے. جی. تو اس ذریعے سے بھی جو صوفیہ کرام ہیں وہ کر رہے ہیں. جی. علماء کرام بھی آپ نے دیکھا ہے جگہ جگہ جی. خطابات ہوتے ہیں, پروگرام ہوتے ہیں, جی. جی. جمعے کے اندر بیانات ہوتے ہیں. جی. جی. صوفیہ کرام کی جو نشست ہے وہ بھی لگتی ہے, اور ہوں. جو خانقاہیں ہیں جی. صوفیہ کرام کی بزرگان دین کی, وہاں پر بھی جی. جو ہے وہ خطابت کا سلسلہ, بیانات کا سلسلہ, ذکر اذکار کا سلسلہ, جی. دعا کا سلسلہ, جی. اور یہ سارے معاملات چل رہے ہیں ماشاء اللہ. ابھی بھی ایسا طبقہ ہے, ایسے بزرگ ہیں جی. جو ہمارے اسلاف ہیں جی. ان کے طریقے پر عمل کر رہے ہیں. صحیح. اور صحیح. ایک طبقہ ایسا ہے جو دائرے برائی کی طرف مائل ہے اور برے کاموں کی طرف ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہدایت فرمائے. جی. تو ہر طرح کے لوگ ہیں, کیونکہ یہ دنیا ہے, ہوں. یہاں پر ہر طرح کے انسان آپ کو ملے گا. صحیح. جو اچھے لوگ ہیں وہ برے لوگوں کو وہاں سے دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی. تو اس طرح کے معاملات ہیں. صحیح. جی حاصل. بالکل بالکل. جی صدیق بھائی آپ آگے ہیں, ظاہر بات ہے صدیق. جی صدیق بھائی آپ کیا کہیں گے اس پورے پروگرام کے اس موضوع جی پر؟ جس طرح نجم بھائی بھی بات فرما رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے ہوں. کہ نمازوں سے, روزوں سے اور خانقاہوں سے, تبلیغ دین سے جی. اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے, اس میں نہیں ہے. اچھا. لیکن صرف یہی ذریعہ نہیں ہے اللہ کا قرب حاصل کرنے کا, اچھا. صرف یہی ذریعہ نہیں ہے. اچھا. کچھ ذرائع بڑے آسان اور بڑے ایسے ذرائع ہیں جس کو ہم نیگلیکٹ کر جاتے ہیں, جس کو ہم اچھا. نظر انداز کر جاتے ہیں, جی. جی. جو ہمارے نظر میں بہت معمولی ہیں, لیکن دراصل وہ اللہ کا قرب حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اچھا. مثال کے طور پر آپ نے راستے سے صرف ایک پتھر ہٹا دیا, جی. صرف یہ سوچ کر کہ کسی مسلمان کو تکلیف نہ ہو, صحیح. یہ بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ بن سکتا ہے. صحیح بات. میں آپ کو بتاؤں, تھوڑے عرصے پہلے مجھے ایک شاہ صاحب نے بتایا کہ ایک وابڈا کے کاریگر تھے, ورکر تھے, جو جی. چڑھ کر ٹرانسفارمر کا لنک وغیرہ صحیح کر رہے تھے. ہوں. اچانک وہ اس میں جو ہے کرنٹ آ گیا, جی. جی. اور اتنا زور کا ان کو کرنٹ لگا کہ وہ باقاعدہ ان کے منہ سے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ صدائیں بلند ہوئی, اور لوگوں نے دیکھا کہ باقاعدہ کرنٹ جو ہے ان کے پیر میں سے نکل کے باہر, مطلب وہ لوگوں نے دیکھا کہ وہ شعلہ جو تھا آگ کا وہ باہر نکلا پیر میں سے ان کے, اور وہ دھڑام سے نیچے گرے. اچھا. ہاسپٹل لے کر گئے ہوں. اور وہ بچ گئے. ماشاء اللہ. تو ایک صاحب نے پوچھا کہ یار ایک بات بتاؤ کہ اتنا شدید تمہیں کرنٹ لگ رہا تھا ہوں. اور تمہارے منہ سے اللہ اکبر کی صدائیں نکل رہی تھیں, تم ایسا کون سا نیک کام کرتے ہو, یہ تو بتاؤ. صحیح. تو اس شخص نے جو جواب دیا نا, جی. یہ جواب ہمارے آج کے موضوع کا سمجھنے کے نچوڑ ہے, جی. اور وہ رخ ہے جس رخ پر شاید ہم لوگ سوچتے نہیں ہیں یا سوچنا چاہتے ہی نہیں ہیں. جی. ہمیں شارٹ کٹس چاہیے, باباؤں کی صورت میں, عاملوں کی صورت میں. وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ لوگ بڑے اللہ والے ہیں, جی. یہ لوگ بڑے اللہ کے قریب ہیں, جی. ہماری کہاں اللہ سنے گا, ہم تو بڑے گناہ گار ہیں. جی. آپ دعا کریں حضرت, آپ کی دعا اللہ فوراً سنے گا. کیوں بھائی, کیا دو خدا ہیں اس دنیا میں, صحیح اس بات. کائنات میں کیا دو رب ہیں؟ صحیح بات. ملا کا خدا اور تمہارا خدا اور, واہ. عالم کا خدا اور آہا. گناہ گار کا خدا اور, کیا ایسا ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. جو اللہ رب العالمین میرے غوث اعظم کا ہے, صحیح. وہی اللہ رب العالمین میرا بھی تو ہے, سبحان آپ کا بھی تو ہے, سبحان اللہ. سب کا ہے. کائنات میں ہے ہی ایک رب بس. صحیح تو بات. اس شخص نے جواب دیا کہ بھائی میں کوئی ایسا نیک کام نہیں کرتا, بس صرف میں اتنا کرتا ہوں کہ میری والدہ میرے گھر میں رہتی ہیں, میں ان کی خدمت کرتا ہوں, میں ان سبحان کا اللہ. دل نہیں دکھاتا. کیا بات ہے. تو یہ وجہ ہے کہ اللہ نے مجھے اپنا قرب نصیب کر دیا, اور موت کے وقت میں نے باقاعدہ اللہ اللہ کی صدائیں لگائیں, اور اللہ نے میری ماں کی دعاؤں کی برکت سے ہی مجھے بچا لیا. یہ تو چلیں بہت بڑی باتیں ہو گئیں, یہ تو نفس پر گراں گزرتی ہے نا, پتھر سے, راستے سے پتھر ہٹانا, ماں کی خدمت کرنا. آپ بیگم کی خدمت کریں کہ ماں کی خدمت کریں, تو اس میں انسان الجھ جاتا ہے, پھنس جاتا ہے. تو یہ تو نفس پر بڑے گراں ہیں. صحیح. ایک معمولی سا کسی کو مسکرا کر دیکھ لینا, یہ بھی اللہ کے قرب کا ذریعہ بن سکتا ہے جناب. کیا بات, کیا بات اس ہے. طرف ہم نہیں سوچتے, صحیح. ہم نہیں سوچتے. صحیح بات. ایک شخص تھے بنی جی. اسرائیل, بہت نیک تھے,
بہت نیک، اتنے نیک تھے